ایتا پٹھان اکبر برادا راجا قمر سلام مرخوم اللہ با قبر ور پیر بازار امنا حضور فرمان انہن یاد اچ ہمار بخصوص احلام حسین بٹ صاحب نے چاد بتاوا مطرا سائن احمد اللہ چشتی صاحب نے استانہ لیا گیا خوب شریف انہیں یاد ہی انہیں یاد کیا آیا جس نے چاہت جیہ برادران جیہ مکرشی صاحب آفیز مجتبا صاحب اور غلام مصطفیٰ صاحب اور آتا سر سر وسکر سیدہ اور میرے بھائی راجہ فرد صاحب مدرم بابا اس کا فتو جیتا نے ویراسی صاحب سکر پر منہ کیا لکھ دا